بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ صلی اللہ علیہ محمد وعلیٰ آل محمد. شاہ زنجانی، کاشانہ زنجانی، لاولپنڈی سے آپ سے مخاطب ہوں میں اپنے ماہانہ وزٹ پہ. آج 21 ہے، 21 اور 25 تک میرا 5 دن قیام رہے گا یہاں اکتوبر میں. وہ بہن بھی جو اپنے کسی روحانی سلسلے میں مشاورت کرنا پسند فرمائے تو جو نیچے نمبر آ رہا ہے ٹائم لے کے مل سکتے ہیں. آپ کے لیے بہت ساری اچھی خبریں ہیں کہ جناب ہماری زنجانی جنتری 2022 مارکیٹ میں آ چکی ہے. بین الاقوامی سیاسی پروڈکشنز ہیں آپ کے جناب، مکمل اس میں زائشہ دیوم ہیں. نہ صرف اس کے علاوہ قرآن پاک کی 114 صورتوں کے اس میں اعمال بھی دیوم ہیں، تعویذ بنانے کے طریقے دیوم ہیں. یہ عاملین کاملین کے لیے بھی بڑی ایک مفید جنتری ہے. اس کے علاوہ معرفت امام زمانہ کے لیے ہماری 12 امام جنتری بھی مارکیٹ میں آ چکی ہے. اور مزید اچھی خبر یہ ہے کہ جناب ہمارا جو نومبر کا رسالہ ہے یہ بھی مارکیٹ میں آ چکا ہے، اور یہ بڑا ایک خاص شمارہ ہے. اور اس کے سر ورق پہ ہمارے ملک کے عظیم شخصیت ڈاکٹر عبد القبیر قدیر خان صاحب کی تصویر کے ساتھ ان کا ایک شعر ہے جو انہوں نے اپنے دنیا سے جانے سے ایک سال پہلے قبل لکھا تھا کہ گزر تو خیر گئی ہے تیری حیات قدیر. غور کیجئے گا اس مصرعے پہ کہ گزر تو گئی ہے تیری حیات قدیر، ستم ظریف مگر کوفیوں میں گزری ہے. ستم ظریف مگر کوفیوں میں گزری ہے. کوفے کی جناب سب کو شناخت ہے کہ سید شہداء امام علی مقام کو بہت سارے لوگوں نے خطوط لکھے تھے ہزاروں کے حساب سے کہ آپ تشریف لائیں، ہم آپ کے آپ پہ بیعت کرتے ہیں. تو یہ جناب اسی درد کی داستان ہے کہ انہیں کربلا بلایا گیا اور کوفے بلایا گیا اور شہید کر دیا گیا. اور ڈاکٹر قدیر صاحب بھی گلہ کر رہے ہیں کہ میں سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے پاکستان آیا، پاکستانی میرا مقدر تھا، پاکستانی میرا پیار تھا، اور پوری پاکستانی قوم کو میں نے جناب مجھے پیار تھا، اور یہی انہوں نے اپنا زندگی گزاری، ورنہ وہ دنیا کے کسی بھی ملک میں بڑے آرام سے آسائش سے رہ سکتے تھے. اور دوسرا اس میں جناب ہمارے ایک ماضی کے عظیم سائنسدان ہیں، اس کی جناب جن کا ذائچہ وہ 7 صفحات میں مشتمل ہے. یہ تحقیقی ذائچہ ہے اساتذہ کے لیے اور طلبہ کے لیے جنہیں علم نجوم کا شوق ہے. اور ہم البرٹ آئنسٹائن کے عہد میں سانس لے رہے ہیں. یہ پڑھنے کے لائق ہے. اس کے علاوہ جو ماہانہ عملیات ہیں اور نظرات سیارگان ہیں، آپ کا ماہ کیسا رہے گا، یہ بھی جناب کے شمارے میں یہ سب چیزیں دی ہوئی ہیں. اور یہ شمارہ خاص شمارہ ہے، اور یہ شعر ہمارا بھی مارکیٹ میں آ چکا ہے. اس میں لکی نمبرز بھی دیے ہوتے ہیں. یہ ہمارے شہزادہ مصور زنجانی صاحب کی کاوش ہے. تو جناب یہ وہ چھوٹی چھوٹی گزارشات تھیں جو میں نے آپ کی خدمت میں ہدیہ کی. اور کل میں نے کوئی 5 لاکھ مچھلی، زندہ مچھلی کا صدقہ بھی ڈالا ہے دریائے چناب پہ، زندہ پیر خواجہ خیزر کی پناہ میں دیا ہے. تو اس کے لیے میں مزید انشاءاللہ آپ کو تفصیلات بھی ہدیہ کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. 21 سے 25 اکتوبر تک میں یہاں کاشانہ زنجانی راولپنڈی میں ہوں. جو بہن بھائی پسند فرمائیں تو جو نیچے نمبر آ رہا ہے اپنے کسی بھی روحانی مشاورت کے لیے مجھ سے ٹائم لے کے مل سکتے ہیں. آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری ہے انشاءاللہ.